मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो इसलिए मेरे भाई, कुरान मजीद क्या कहता है कि अल्लाह से रिलेशन बनाए बगैर इंसान के बच्चे बोलो नहीं बन सकते। तो रिलेशन में सबसे पहली चीज है नमाज। पूरी जिंदगी पढ़नी है और नमाज ही पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। या नमाज पे एक बात आपको मैं बता दूं, हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह ने एक बड़ी प्यारी बात लिखी है। वो बात मैं अपने अल्फाज में आपको बयान करता हूं। वो कहते हैं ये जो नमाज पढ़ रहे होते हैं ना 10-10 साल 15-15 साल, ये नमाज कुव्वत इरादी से नहीं होती। किसी इंसान की कुव्वत इरादी इतनी मजबूत नहीं होती कि वो कंटिन्यूसली 20-30-40 साल तक एक काम करता रहे, फजर में फजर, जोहर में जोहर। फरमाया चंद दिन कुव्वत इरादी होती है, उसके बाद आदत पड़ती है, यूज्ड टू होता है। नहीं आई मेरा ख्याल है बात? चंद दिन तो इरादा करना पड़ता है, उसके बाद आदत करवा रही होती है काम। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूं कि जो नमाज पढ़ने की जिनको आदत नहीं है ना, तो वो अपनी कुव्वत इरादी चंद दिन के लिए मजबूत करें। हमेशा के लिए व्हील पावर नहीं चाहिए आपको, कुव्वत इरादी नहीं चाहिए और कुव्वत फैसला नहीं चाहिए, बल्कि आदत पड़ जाएगी, फिर छोड़ना अजाब बन जाएगा, फिर छोड़ी नहीं जाएगी। तो आदत डालो नमाज पढ़नी, 40 दिन पढ़ लो तकबीर उला के साथ हिम्मत करके, उसके बाद क्या हो जाओगे, फिर आदत पड़ जाएगी। नमाजी आदमी से आप नमाज छुड़वा के दिखा दो, आप उसको 1 करोड़ रुपए दो ना कि यार आज फजर छोड़ दे, आंख ना खुले फजर छूट जाएगी उसकी। आंख ही नहीं खुली, वो तो इंसान के इख्तियार में नहीं है। आप उसको 1 करोड़ रुपए भी दो ना कि आज फजर छोड़ दे या जोहर छोड़ दे, वो कहेगा 10 करोड़ दे दे मैं नहीं छोड़ सकता, 10 करोड़ दे दे मैं नहीं छोड़ सकता। तो इसलिए नेकी की आदत डालनी पड़ती है। आदत ज्यादा अहम है इस्लाम में, तो आदत डालो इसकी। तो इसी तरह कोई भी बुराई जब आप 2-4 दफा बचते हो तो बचने की आदत पड़ जाती है। जिनको जिना का मौका मिला जिंदगी में 2-3-4 दफा और बच गए, अब आदत पड़ गई, अब जिना उनसे नहीं होगा। अब उनको लगेगा यार ये हमने किया ही नहीं किया, अपने आप को बचाया, तो हम क्यों अब इस गंद में मुंह मारे हम। वो आदत पड़ जाए। इस तरह शादियों की भी अल्लाह माफ फरमाए आदत पड़ जाती है। जब मेरी 3 शादियां थी ना, तो वो तो हर साल में एक एक टक टक करके 3 हो गई, चौथी में बहुत टाइम लगा। तो मैं दोस्तों से कहता था बहुत दिनों से मेरी शादी नहीं हुई है, अजीब सा फील हो रहा है मुझे। वो कहते थे क्या मतलब? मैं कहता था यार इतने टाइम में मैं हो जाती थी मेरी, बहुत टाइम हो गया। तो कह रहे ये 3 क्या है? मैंने कहा वो तो ठीक है, लेकिन आदत पड़ गई है शादी करने की, तो बहुत दिनों से नहीं हुई, इसलिए मेरी जल्दी से करा दो। फिर हो गई, अल्लाह का शुक्र है। अब तो अल्लाह ने पाबंद किया, अब थोड़ी कर सकते हैं। तो अब नहीं करने की आदत होती जा रही है आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि अब चौथी के बाद तो ऑप्शन ही खत्म है। तो शुरू में तो बहुत डिप्रेशन में जाता था कि दोबारा शादी, फिर सोचता था अल्लाह ने नाजायज़ किया हुआ है, अब अल्लाह ने पाबंदी लगाई हुई है। तो आहिस्ता आहिस्ता अब मैं यूज्ड टू हो गया, अब नहीं होने की आहिस्ता आहिस्ता, यानी माहौल में आदि। वरना मैं रिश्ते ही लेने जा रहा होता था, कभी उधर गया हूँ कभी। तो अब जब कई रिश्ते से रिश्ते ही नहीं लेने जा रहे आप, तो एक अजीब सी डिप्रेशन सी होती थी, यार ये क्या हो गया। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, चूंकि अल्लाह के कानून के हम पाबंद हैं भाई। अल्लाह ने कहा आप 4 के बाद नहीं कर सकते, अब हमने कहा भाई खत्म किस्सा। तो अब आहिस्ता आहिस्ता मुझे आदत पड़ रही है नहीं करने की। तो आदत बड़ी चीज है, अब मुझे नहीं करने की तकरीबन आदत हो गई है, ठीक है ना। थोड़े दिनों में वो वसवसे भी बिल्कुल निकल जाएंगे। तो खैर ये मजाक था, इसको हकीकत न लें, है तो हकीकत, लेकिन इसको मजाक के तौर पे लें आप लोग। तो अब क्या है नमाज में, क्या है भाई, कुव्वत इरादी मौत तक आपसे नमाज नहीं पढ़वा सकती। इतना इंसान इरादे का पक्का नहीं होता कि कंटिन्यूसली कई सालों तक एक काम करता रहे। वो जेलों में जो लोग चले जाते हैं, 2-4 दिन डिप्रेशन होती है, बहुत सख्त अजाब में होते हैं, अगर वो सब्र कर लेते हैं 1 महीने 2 महीने, तो जो जेल के से छूट के आते हैं ना, वो कहते हैं जिन्होंने सब्र नहीं किया ना वो पागल हो गए, और जिन्होंने सब्र किया, अपने आप को बिजी कर लिया वर्जिश में, इन चीजों में, तो उनको फिर अंदर रहने की आदत पड़ गई, वो पागल नहीं होते फिर। तो इससे पता चलता है यार, जब जेल की जिंदगी की आदत पड़ सकती है तो नमाज तो उससे बहुत हल्की चीज है भाई। असल काम यह है कि चंद दिन कंटिन्यूसली अपने दिल पे जोर देके अपनी ख्वाहिश पे कंट्रोल करके एक काम कर लो, तो आपको आदत पड़ जाएगी। जिन लोगों को फौज फिल्में देखने की आदत है, बदनजरी की आदत है, वो भी चंद दिन ना करें, वो सख्त तकलीफ होगी,
لیکن یہ گارنٹی سے کہہ دوں یہ ہمیشہ کے لیے تکلیف نہیں ہوتی. چند دن ایک بھونچال آئے گا, نہیں کرنا بھائی, گناہ نہیں کرنا ہے. آہستہ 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 آپ کو اس سے بچنے کی عادت ہو جائے گی. تو کام کرنے کی بھی عادت پڑ جاتی ہے, کام نہیں کرنے کی بھی عادت پڑ جاتی ہے. یہ لوگ جو چرس پیتے ہیں, ہیروئن پیتے ہیں, نہیں پیئیں, چند دن تکلیف ہوگی, اس کے بعد تکلیف ہونا ختم. کیوں ختم؟ اس لیے کہ اب وہ کام نہیں کرنے کی عادت پڑ گئی ہے. تو اللہ نے قرآن میں کیا کہا کہ اللہ سے ریلیشن مضبوط ہوتا ہے, تو مضبوط کرو. اور وہ ریلیشن کیسے مضبوط ہوگا؟ نماز کے ذریعے. دوسری چیز, اپنی شرمگاہ کی حفاظت. یہ چیز بھی آپ کو کافروں میں نہیں ملے گی. آپ نے دیکھے ہندو بھگوان کی خاطر برائی سے بچ جائیں, نظر کی حفاظت کریں, زنا سے بچ جائیں, شاید کچھ لاکھوں میں کوئی ایک ہو. انگریزوں میں تو جو عیسائی ہیں, یہ پورا امریکہ یورپ تو کرسچینٹی ہے نا, یہ تو کرسچن ہے, اپنے آپ کو منہ سے بولتے بھی ہم کرسچن ہیں. کیا انہیں معلوم نہیں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے زنا کو حرام قرار دیا ہے؟ لیکن کیا بچتے ہیں؟ نہیں بھائی. تو اللہ سے ریلیشن کے بغیر آدمی زنا سے بچ نہیں سکتا ہے. وہی بچے گا جس کے دل میں اللہ کا خوف ہو. اللہ کے خوف کے علاوہ کوئی ایسی پاورفل موٹیویشن اب تک ایجاد ہی نہیں ہوئی ہے جو مرد کو زنا سے روک دے. کوئی موٹیویشن ایسی ہے ہی نہیں, کیونکہ زنا بہت زیادہ انسان پہ اس کا غلبہ ہوتا ہے, اس سے بچنا بہت مشکل ہے. کیسے روکے گا کوئی ڈاکٹر آپ کو؟ کیسے روکے گا؟ اس سے صحت خراب ہوگی, اس طرح روکے گا آپ کو. وہ کہے گا اس سے خاندانی نظام تباہ ہو جائے گا, تو اگلا کہے گا میرے کرنے سے کیا نظام تباہ ہوگا؟ تو پوری دنیا جب زنا چھوڑے گی تو نظام بحال ہوگا نا, میرے اکیلے سے کیا ہوتا ہے؟ وہ آپ کو کہیں گے اس سے ایڈز پھیلتا ہے, تو لوگ کہیں گے ٹھیک ہے ہم ایڈز کی جو بچنے کی تدابیر اختیار کر لیں گے. کوئی آپ سے کہے گا کہ جی آپ کا پیسہ اس سے برباد ہو جائے گا, تو آدمی کہے گا ایک دفعہ کر لیتا ہوں, جب برباد ہونے لگے گا تو نہیں کروں گا. ہر چیز کا شیطان جواب آپ کو دے دے گا. اس کے لیے سوائے اللہ سے ریلیشن کے کہ آپ کو کس کا خوف ہو؟ اللہ کا. وہ آگ میں ڈالے گا اگر میں نے زنا کیا, وہ آگ میں ڈالے گا, وہ برباد کر دے گا زندگی میری. زانی کو آخرت میں سزا بعد میں ملتی ہے, دنیا میں سزا پہلے. دنیا کی سزا پتہ ہے کیا زانی کی؟ اس کی فیملی لائف کی ایسی کی تیسی. اس کے دل میں بیوی کی محبت نہیں بلکہ بیوی بوجھ لگتی ہے اس کو. آپ سوچو جس کو اپنی بیوی بوجھ لگنا شروع ہو جائے اس کو گھر میں کیا مزہ آئے گا. شادی شدہ آدمی سفر میں جاتا ہے, گھر میں بھاگنے کی اس کو جلدی ہوتی ہے, اس سے میاں بیوی کا ریلیشن بنتا ہے, پھر اولاد کا ماں باپ سے ریلیشن بنتا ہے. تو اس کے ایک جس کو ہندی میں کہتے ہیں نا پریوار ہوتا ہے, خاندان ہوتا ہے. بعض الفاظ ہندی کے بڑے اچھے ہیں, وہ پریوار کا لفظ نا بڑا ایک اٹریکٹیو سا لفظ لگتا ہے, اس لیے میں بار بار پریوار لے کر آتا ہوں. تو ایک پورا آپ کا کیا ہوتا ہے؟ ایک خاندان آباد ہوتا ہے. عورت کو شوہر پہ اعتماد ہوتا ہے, کیونکہ یہ جو شوہر 2 نمبر ہوتے ہیں یہ بالآخر پکڑے جاتے ہیں. یہ ہو نہیں سکتا کہ پکڑے نہ جائیں, یہ کہیں نہ کہیں پکڑے جاتے ہیں. عورت کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کا ریلیشن ہے, اور پھر عورت کے دل میں شوہر کی 2 ٹکے کی حیثیت نہیں. بعض دفعہ تو یہ ہوتا ہے کہ عورت شوہر کی قدر کرنا چھوڑتی ہے, ٹائم پاس کرتی ہے, اور بعض دفعہ خود بھی وہ بدکردار بن جاتی ہے. وہ کہتی ہے جب تمہارے تعلقات ہو سکتے تو ہمارے کیوں نہیں ہو سکتے؟ تو اب کیا ایسا رشتہ تو گیا تیل لینے, رشتہ کہاں گیا؟ بولو تیل لینے. تو جب رشتہ تیل لینے گیا تو اس کا نقصان کیا ہوگا کہ زانی جو زنا کر کے جو تھوڑی دیر کی خوشی ہوتی ہے وہ تو حاصل ہوتی ہے, لیکن جو ایک کنٹینیوسلی ایک خوشی انسان کو گھر میں بیوی بچوں کی محبت سے, اور پھر وہ بڑھاپے میں دادا دادی نانا نانی, یہ ساری جو ایک مستقل خوشی ہے, یہ ہمیشہ کے لیے اس سے کیا ہو جاتا ہے؟ محروم. بالکل نشے کی مثال ہے کہ چرس پینے کا مزہ 10-15 منٹ کا, مجھے ٹوٹل کیلکولیشن معلوم نہیں کیونکہ میں کوئی چرسی الحمدللہ ہوں نہیں, آئندہ کسی چرسی سے پوچھوں گا. کل میں نے 3 جہاز دیکھے کل میں نیو کراچی سے آ رہا تھا, بہت عرصے کے بعد مجھے جہاز نظر آیا. 3 جہاز, میں نیو کراچی سے آ رہا تھا تو جھاڑیوں کے اندر 3 بندے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو جہاز کہتے ہیں نا ہم لوگ, یہ ہوا میں ہوتے ہیں. اچھا وہ چرسی نہیں تھے, کیونکہ جو ان کی حالت ہوئی تھی نا اس سے لگ رہا تھا یہ چرس تو چھوٹا نشہ ہے, یہ کچھ اور ہی کر رہے ہیں. تو میں نے گاڑی تھوڑی سلو کر لی, میں نے کہا جھانک کے دیکھیں یہ کر کیا رہے ہیں.
تو اچھا زیادہ قریب ہم نے دیکھا ٹیکا ہے ایک کے ہاتھ میں, انجیکشن, تو ایک دوسرے کو انجیکشن لگا رہے ہیں. اللہ کی پناہ یار, جو ان کا منہ بالکل ایسا جیسے ڈیزل, ایسے کالے ہوئے ہوئے, کپڑے پھٹے ہوئے, برباد زندگی ان کی, زندگی برباد. میں نے سوچا تھوڑا ولاگ بناؤں, پھر میں نے کہا اچھا نہیں ہے یار یہ بیچاروں کو ولاگ بنائیں ہم تو. لیکن وہ تینوں بیٹھے ہوئے ہیں ایسے مر رہے ہیں, اور ایک دوسرے کے انجیکشن, کون دے کر گیا ان کو انجیکشن؟ کوئی تو دے کر گیا ہوگا, تو پیسہ بھی برباد. اب ان کو تو مزہ آ رہا ہے نا, لیکن آپ کا کیا خیال ہے, یہ ہمیشہ کا مزہ ہے؟ تھوڑی دیر کا مزہ ہے, اس کے بعد عذاب اور ٹینشن. یہ خودکشیاں تک کر لیتے ہیں ہیروئن جی,